جنوبی پنجاب کی سب سے بڑی علاج کا نیشنل اسپتال میں سہولیات کی کمی ہارٹ اٹیک اور فالج سے بچاؤ کی ادویات سمیت دیگر سہولیات میسر نہیں مریضوں کو مشکلات کا سامنا پولیو کے قطرے پلانے سے انکار کرنے والے تعلیمی ادارے ہو جائیں ہوشیار ڈپٹی کمشنر ملتان مدثر ریاض ملک کا سخت کارروائی کا حکم پولیو ٹیموں نے پولیس کے ہمراہ پولیس لائنز اور حرم گیٹ میں واقع سکولوں میں بچوں کو پولیو کے قطرے پلائے محکمہ سکول ایجوکیشن کی جانب سے این ایس پی فنڈز کی دوسری قسط التوا کا شکار ملتان سے 1300 سے زائد سکولز کو فنڈ جاری نہ ہو سکے سکولوں کی دیکھ بھال اور سامان کی خریداری میں رکاوٹ ملتان کے شہریوں کو ملیں گی تفریح کی بہتر سہولیات ٹوریزم ڈیولپمنٹ کا فورٹ منرو میں واقع ریزورٹ کو اپ گریڈ کرنے کا فیصلہ پلے لینڈ نئے کمرے چار دیواری پارکنگ سمیت دیگر شامل ملتان شہر کے پارکوں کی خوبصورتی کے لیے پی ایچ اے متحرک چیئرمین اعجاز جنجوا کی زیر نگرانی عام خاص باغ میں کام کا آغاز چیئرمین کے مطابق 5 ماہ میں تمام پارکوں کی خوبصورتی بحال کر دی جائے گی ملتان پارکس اینڈ ہارٹی کلچر اتھارٹی میں ڈی جی کی سیٹ خالی بل بورڈز کے 19.5 کروڑ کی نیلامی کے ورک آرڈر جاری نہ ہو سکے پی ایچ اے کو مالی نقصان کا خدشہ ملتان کے محکمہ سوشل ویلفیئر کی متعدد اسامی افسران کے منتظر بیت المال میں 7 اسسٹنٹ گریڈ 16 کی 6 جبکہ سینئر کلرک گریڈ 14 کی 1 سیٹ خالی افسران کی تعیناتی نہ ہونے سے دفتری امور بری طرح متاثر اور کانپور میں آر پی او ڈیرہ قاضی خان شیخ محمد عمر کی والدہ کی رسم کل خواجہ راول موئن کریچا مفتی مظہر مختار درانی ڈی ایس پی خانپور جاوید جتوئی چیئرمین میونسپل کمیٹی میاں شہزاد انور ضلعی صدر ٹیچر یونین خالد شاہین اور کونسلر انور عباسی سمیت سیاسی سماجی شخصیات کی شرکت